سوال ہے کہ کیا ہم حدیث کو زیادہ سمجھتے ہیں یا امام؟ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہم سے زیادہ ائمہ حدیث کو سمجھتے تھے. کوئی آدمی کہے کہ میں امام سے زیادہ علم والا ہوں, چاہے وہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ ہوں یا دوسرے ائمہ ہوں, امام شافعی, امام مالک, امام احمد ابن حنبل, تو کسی کا بھی یہ دعویٰ نہیں ہے, اہل حدیث کا یہ دعویٰ نہیں ہے کہ ہم اماموں سے زیادہ اللہ اور اس کے رسول کی بات کو سمجھتے ہیں. لیکن یہ بات اپنی جگہ ہے کہ اماموں میں سے کسی کی بات ثواب ہوتی ہے, کسی کی خطا ہوتی ہے. ایک امام کی ساری باتیں صحیح ہوں اور باقی تین اماموں کی باتیں خطا ہوں, ایسا نہیں ہوتا ہے. کبھی کسی کی بات راجح ہوتی ہے, کبھی کسی کی بات مرجوع ہوتی ہے. لہٰذا ہم سے زیادہ امام حدیث کو سمجھتے تھے, یہ ہمارا ماننا ہے. ہاں, کسی مسئلے میں کسی امام کی کوئی بات ایسی ہو کہ جو دلیل کے بالمقابل ہو اور دلیل اس سے ٹکراتی ہو, تو ایسی صورت میں ہم علماء کی رہبری میں اس بات کو ترک کرتے ہیں, امام کو ترک نہیں کرتے ہیں بلکہ اس بات کو ترک کرتے ہیں اور دوسری بات کو لیتے ہیں جو زیادہ راجح ہو.